बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, आरबी पब्लिक स्कूल और कॉलेज खानेवाल से मैं हूँ आपकी मालिमा सफिया सुल्ताना, जमात दहम। आपका मज़मून है इस्लामियात लाज़मी। आज मैं आपको सूरह अहज़ाब की आयात 28 से 34 का लफ्ज़ी व मुहावरा उर्दू तर्जुमा करवाऊँगी और इंशाअल्लाह आज हम सूरह अहज़ाब की आयात का लफ्ज़ी व मुहावरा उर्दू तर्जुमा करने के अहल होंगे। सूरह अहज़ाब की आयात का तर्जुमा करवाने से पहले मैं आपको सूरह अहज़ाब का तारुफ करवा दूं। बच्चों, आपके पेपर में जो आपके मारूज़ी सवालात हैं, MCQs हैं, उनमें से ये जो सवालात हैं इनमें से भी आपसे पूछा जाता है। इसको आपने अच्छे से याद कर लेना है, इसको बल्कि साथ साथ नोट करते जाएं। सूरह अहज़ाब की आयात की तादाद 73 है, 73। सूरह अहज़ाब की आयात की तादाद 73 है। सूरह अहज़ाब के 9 रुकू हैं। सूरह अहज़ाब मदनी सूरत है। सूरह अहज़ाब कुरान पाक के 21वें और 22वें पारे में है। अहज़ाब लफ्ज़ हिज़्ब की जमा है, जिसके मायने हैं लश्कर, ग्रोह, जमात वगैरह। आइए अब हम रुकू नंबर 4 आयात 28 से 34 का लफ्ज़ों का मुहावरा तर्जुमा पढ़ते हैं। बच्चों, अगर आपको जहाँ समझ ना आए आपने मुझे बताना है ताकि मैं आपको दोबारा से समझा दूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन नबिय्यु कुल्ले अज़वाजिका इन कुन्तुन्ना तुरिदनल हयातद दुनिया व ज़ीनतहा फ़तअलैना उमत्तिअकुन्ना व उसर्रिहुकुन्ना सराहन जमीला। या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुल का क्या मतलब है? कुल अपने कुल का पेश लाम कुल कह दो। या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल कह दो लि अज़वाजिका, अपनी बीवियों से। अज़वाज ज़ौज की जमा है, ज़ौज ज़ौजा बीवी को कहते हैं, अज़वाजिका बीवी को कहते हैं। या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल लि अज़वाजिका, अपनी बीवियों से कह दो, इन अगर, कुन्तुन्ना तुम, तुरिदना चाहती हो, हयात दुनिया दुनिया की जिंदगी। ए नबी की बीवियों, अपनी बीवियों से कह दो, अगर तुम दुनिया का माल या दुनिया की जिंदगी चाहती हो, वज़ीनतहा, और उसकी जीनत, उसकी सजावट, उसका बनाओ सिंगार, उसकी खूबसूरती, दुनिया का मालो मता। वज़ीनतहा, और उसकी जीनत चाहती हो, फ़तअलैना, बस तुम आओ, उमत्तिअकुन्ना, मैं तुम्हें कुछ माल दूं, मुसर्रिहुकुन्ना, और तुम्हें रुखसत कर दूं, सराहन जमीला, अच्छे से रुखसत। जमीला अच्छे से, सराहन रुखसत। या अय्युहन नबिय्यु कुल्ले अज़वाजिका इन कुन्तुन्ना तुरिदनल हयातद दुनिया। ए नबी की बीवियों, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी बीवियों से कह दो कि अगर तुम दुनिया की जिंदगी चाहती हो, वज़ीनता, और उसकी सजावट या उसका बनाओ सिंगार चाहती हो, फ़तअलैना उमत्तिअकुन्ना, बस तो तुम आओ, मैं तुम्हें कुछ माल दूं, और उसर्रिहुकुन्ना सराहन जमीला, और मैं तुम्हें अच्छे तरीके से रुखसत कर दूं। समझ आ गई इसकी? यस मैम। चले अब अगली आयत पढ़ते हैं। व इन कुन्तुन्ना, व और इन अगर, व इन अगर, और अगर, कुन्तुन्ना तुम, और अगर तुम, तुरिदना चाहती हो, अल्लाह अल्लाह को, व रसूलहू और उसके रसूल को, व दारल आखिरा, दार कहते हैं घर को, आखिरा आखिरत का घर यानी जन्नत। अगर फरमाते हैं कि अपने उन बीवियों से कह दो कि अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल और आखिरत के घर की तलबगार हो,
یا آخرت کا گھر چاہتی ہو، فإن اللہ تو پس اللہ تعالیٰ نے اعدہ تیار کر رکھا ہے، للمحسنات احسان کرنے والیوں کے لیے. محسن ہوتا ہے نا لفظ، محسن نام ہے، محسن کا مطلب ہوتا ہے احسان کرنے والا. محسنات محسن کی مؤنث ہے، یعنی احسان کرنے والی عورتیں. محسن ہو گیا احسان کرنے والا مرد، اور محسنات ہو گئی احسان کرنے والی عورتیں. فإن اللہ پس اللہ تعالیٰ نے اعدہ تیار کر رکھا ہے، للمحسنات احسان کرنے والی عورتوں کے لیے. یہ جو لام لگا ہے نا محسنات کے ساتھ لل، اس لل کا مطلب ہے کے لیے. جیسے ہم کہتے ہیں للہ، اللہ کے لیے. اکثر اردو میں بھی جو لام لگ جاتا ہے، لام کا لفظ استعمال کیا جاتا تھا بلکہ. تو للہ اللہ کے لیے جیسے ہوتا ہے، للمحسنات احسان کرنے والی عورتوں کے لیے، من کنہ تم میں سے اجرن عظیمہ اجر عظیم. بس اللہ تعالیٰ نے تم میں سے نیکوکار عورتوں کے لیے یا احسان کرنے والی عورتوں کے لیے، نیکوکار بھی آپ لکھ سکتے ہیں، ان کے لیے اجر عظیم تیار کر رکھا ہے. اگلی آیت، یا نساء النبی اے نبی کی بیویوں. نساء نساء جو ہے نسوہ کی جمع ہے، نساء کہتے ہیں عورت کو. یا کا مطلب اے، نساء بیویوں نبی کی. یا نساء النبی اے نبی کی بیویوں، اے نبی کی عورتوں، میں یاتی جو آئے گی من کنہ تم میں سے، بفاحشۃ فحاشی کے ساتھ، مبینہ کھلم کھلا صریح، کہ اگر تم میں سے کوئی صریح یا کھلم کھلا کوئی فحاشی کرے گی، یضاعف دگنا لہا اس کے لیے، عذاب ہوگا ضعفین دو گنا، تو ہم انہیں دگنا عذاب دیں گے. یا نساء النبی اے نبی کی بیویوں، من یاتی من کنہ بفاحشۃ مبینہ، اگر کوئی تم میں سے کھلم کھلا فحاشی کے ساتھ آئے گی، یضاعف لہا العذاب ضعفین، تو اس کو دگنا عذاب دیا جائے گا. وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا، اور یہ کام اللہ تعالیٰ کے لیے آسان ہے. بچوں دوبارہ جب میں آپ کو یہ دہرائی کرواؤں گی نا تو پھر میں ان آیات کا مفہوم بھی بتاؤں گی. ابھی آپ ان آیات کا جو ترجمہ ہے وہ اچھے سے سن لیں. وَمَن يَقْنُتْ، اور جو کوئی فرما برداری کرے گی، من کنہ تم میں سے، للہ اللہ کی، ورسولہ اور اس کے رسول کی، اور جو کوئی تم میں سے اللہ اور اس کے رسول کی فرما بردار ہوگی، وتعمل صالحا، اور نیک عمل کرے گی، نوتہا ہم دیں گے اسے، ہا کا مطلب ہوتا ہے اسے، ہم دیں گے اسے اجرہا اس کا اجر، مرتین دوگنا کر کے دگنا کر کے اس کو اجر دیا جائے گا. وَأَعْتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا، اور ہم نے ان کے لیے عزت کی روزی تیار کر رکھی ہے. وَمَن يَقْنُتْ مِنْ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اور جو کہ تم میں سے اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرے گی، وَتَعْمَلْ صَالِحًا، اور نیک عمل کرے گی، نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مرتين، تو ہم اسے دگنا ثواب دیں گے. وَأَعْتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا، ہم نے ان کے لیے عزت کی روزی تیار کر رکھی ہے. یا نساء النبی اے نبی کی عورتوں، اے نبی کی بیویوں، لستنا تم نہیں ہو، کاحد کی طرح، من النساء عام عورتوں کی طرح. اے نبی کی بیویوں تم عام عورتوں جیسی نہیں ہو. ان اتقیتن، اگر تم پرہیزگار رہنا چاہتی ہو، فلا تخضعن بالقول، تخضعنا بالقول کا مطلب ہے دبی دبی زبان میں، نرم لہجے میں بات کرنا. کہ اے نبی کی بیویوں اگر تم پرہیزگار رہتی ہو، فلا تخضعنا بالقول، تو تم نرمی سے بات مت کرو. نرمی سے بات کرنے سے مراد کسی اجنبی شخص کے ساتھ، کسی غیر مرد کے ساتھ تم ان کے ساتھ نرمی سے بات مت کرو. فَيَطْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ، ایسا نہ ہو
کہ तमा या कोई उम्मीद पैदा हो जाए फी कल भी उसके दिल में, व मरजुन और कोई मर्ज, वकुल्ला कौलम मारूफा तुम उनके साथ दस्तूर के मुताबिक बात किया करो। दोबारा से इस आयत को सुन लें। या निसा नबी, ए नबी की बीवियों, लस्तुन्ना का हद मिनन निसा, तुम आम औरतों जैसी नहीं हो। इन तकैतुन्ना, अगर तुम परहेज़गार रहना चाहती हो, फला तख़ज़अना बिलक़ौल, तो तुम गैर मर्दों के साथ नरमी से बात मत किया करो। फ़यतमअल्लज़ी फ़ी क़ल्बिही मरज़ुन, ऐसा ना हो कि उनके दिल में किसी किस्म का कोई मर्ज पैदा हो जाए, उनके दिल में अगर किसी किस्म का कोई मर्ज है तो उनके दिल में कोई उम्मीद पैदा हो जाए। वकुल्ना कौलन मारूफा, उनके साथ दस्तूर के मुताबिक बात किया करो। वकरना फी बुयूतिकुन्ना, वकरना और ठहरी रहो फी बुयूतिकुन्ना अपने घरों में, वला तबर्रजना, और तबर्रजना का मतलब होता है जीनत दिखाना, सज धज दिखाना, बनाव श्रृंगार करके दिखाना। वला तबर्रजना, और तुम बनाव श्रृंगार मत करके दिखाओ। तबर्रुजुल जाहिलियातिल उला, जिस तरह ज़माना जाहिलियत में औरतें किया करती थी, जिस तरह बनाव श्रृंगार पहले ज़माना जाहिलियत में औरतें किया करती थी, उस तरह का बनाव श्रृंगार मत किया करो। वाक़िमन सलाता, नमाज कायम करो, वातीन ज़काता, और ज़कात दो, वातीन अल्लाह व रसूला, अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करो। इन्नमा युरीदुल्लाह, बेशक अल्लाह ताला तो ये चाहता है, लियुज़हिबा, दूर कर दे, अन्कुम, तुमसे, रिजसा, निजासत को, गंदगी को, नापाकी को, अहलल बैत, ए अहले बैत, बेशक अल्लाह ताला तो ये चाहता है कि तुमसे नापाकी को दूर कर दे। अहले बैत, अहले बैत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान से अहले बैत कहा जाता है। या आप सल्लम की जो ज़वाज मुताहरात है, ज़ाहिर आप सल्लम का खानदान है, आपकी बीवियां हैं, तो कहा गया कि अहले बैत, आप सल्लम की बीवियों को मुखातिब करके अल्लाह ताला कहते हैं कि अहले बैत, बेशक अल्लाह ताला तो ये चाहता है कि तुमसे नापाकी दूर कर दे, व ताहिरकुम ततहीरा, और वह तुम्हें पाक साफ कर दे। वज़कुरना, और जिक्र करो, माँ जो युतला, पढ़ी जाती हैं, फी बुयूतिकुन्ना, तुम्हारे घरों में, मिन आयातिल्लाह, अल्लाह ताला की आयात, और जो तुम्हारे घरों में अल्लाह ताला की आयात पढ़ी जाती हैं उनका जिक्र करो, वल हिकमा, और हिकमत और दानाई की बातें। वज़कुरना मा युतला फी बुयूतिकुन्ना मिन आयातिल्लाहि वल हिकमा, और जो अल्लाह ताला की आयतें तुम्हारे घरों में और जो तुम्हारे घरों में अल्लाह ताला की आयतें और दानाई की बातें पढ़ी जाती हैं, उनको याद करो। इन्नल्लाह काना लतीफ़न खबीरा, बेशक अल्लाह ताला बारीक बीन और बाखबर है। बच्चों, आपको समझ आ गई है इसकी? जी टीचर। मैं यस आपको यस बेटा मैं अब आपको ना दोबारा से ये आयत पढ़ाऊंगी ना, तो साथ इसका मतलब भी बता रही हूँ ताकि आप पर वाज़े हो जाए, क्लियर हो जाए, आपको ये इस चीज़ की समझ आ जाए कि अल्लाह ताला ने इस आयत में क्या हुक्म दिया है। या अय्युहन नबी कुल अज़वाजिका, अल्लाह ताला यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म दे रहे हैं कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल अज़वाजिका, अपनी बीवियों से कह दो, इन कुंतुन्ना तुरिदुनल हयात दुनिया, अगर तुम दुनिया की जिंदगी चाहती हो। बच्चों, दो तरह की जिंदगी है ना, एक दुनिया की जिंदगी है और एक आखिरत की जिंदगी है जो मरने के बाद हमने गुजारनी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनसे ये कह दो कि अगर वो दुनिया की ज़िंदगी चाहते हैं, दुनिया की ज़िंदगी में ये होता है, ये जैसे जो ज़िंदगी हम गुजार रहे हैं, दुनिया की ख्वाहिशात, दुनिया की माल और दौलत, दुनिया की नेमतें, अगर तुम उसको चाहती हो तो, और दुनिया की खूबसूरती चाहती हो, तो उन्हें ये कहो, फ़ताअलीना, तुम आओ, मैं तुम्हें कुछ माल दूंगा, उससे रहेकुन्ना सराहन जमीला, और तुम्हें अच्छी तरह से रुखसत कर दूं। एक जिंदगी है आखिरत की जिंदगी। अगर तुम आखिरत की जिंदगी चाहती हो तो फिर जो है तुम्हारे लिए अजर अजीम तैयार कर रखा है। इस आयत में अल्लाह ताला कहते हैं कि अगर तुम दुनिया की जिंदगी चाहती हो तो तुम उन्हें कहो कि तुम आओ, मैं तुम्हें कुछ माल दूं और अच्छे तरीके से रुखसत कर दूं। बच्चे, इसका एक पस मंजर है, उसको ध्यान से सुन लें। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کہ گھر میں عیش و عشرت کا سامان موجود نہیں تھا. آپ یہ کہہ لیں کہ آپ کے گھر میں فقیری کا عالم تھا. کئی روز چولہے میں آگ نہیں جلتی تھی. جب فتوحات ہوئی، لڑائیاں ہوئی، تو بنو نذیر اور بنو قریظہ کا مال و متاع اور باغات مسلمانوں کے پاس آ گئے تو مسلمانوں کی مالی حالت بہتر ہو گئی. مسلمان خواتین نے بھی اچھے اچھے لباس پہننے شروع کر دیے. ان کی دیکھا دیکھی ازواج مطہرات نے بھی بارگاہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں درخواست پیش کی کہ انہیں بھی اچھے لباس، کھانے پینے کی اچھی اچھی چیزیں مہیا کی جائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا یہ مطالبہ بالکل بھی اچھا نہیں لگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے ناراض رہے. 1 مہینہ تک بالکل خاموش رہے. یعنی آپ صلی اللہ کو اس بات کا دکھ تھا کہ میری جو ازواج مطہرات ہیں انہوں نے دنیاوی چیزوں کو مانگا ہے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خاموشی اختیار کر لی تو اللہ تعالیٰ نے یہ والی آیت نازل کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے کہہ دو کہ اگر وہ دنیا کا مال چاہتی ہے نا اور دنیا کی خوبصورتی چاہتی ہے تو آ جائے. تو انہیں کہو تم آؤ، میں تمہیں مال دوں اور تمہیں رخصت کر دوں، یعنی اپنی زندگی سے خارج کر دوں، طلاق دے کے فارغ کر دوں. یہ اللہ تعالیٰ کا حکم تھا. انہیں یہ کہو اور پھر انہیں کہو وَإِن كُنتُنَّ، اور اگر تم چاہتی ہو اللہ و رسول، اللہ اور اس کے رسول کو، بدار الآخرہ، آخرت کی زندگی کو. آخرت کی زندگی ہے بہشت، جنت. مرنے کے بعد جو ہم نے زندگی گزارنی ہے وہ آخرت کی زندگی ہے. اسے بدار الآخرہ کہا گیا ہے کہ اگر تم اللہ اور اس کے رسول اور آخرت کی طلبگار ہو تو تم انہیں کہو، چاہتی ہو تو انہیں کہو فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسَنَاتِ، تو اللہ تعالیٰ نے نیک عورتوں کے لیے، احسان کرنے والی عورتوں کے لیے اجر عظیم تیار کر رکھا ہے. کلیئر ہو گئی یہ والی آیت؟ بچوں سمجھ آ گئی؟ Yes, miss. جی. Yes, miss. اب آ کے دیکھیں یا نساء نبی. ٹھیک ہے بچے، یا نساء نبی، اے نبی کی بیویوں، میں آتی من کو نہ. پھر اگلا حکم اللہ تعالیٰ نے یہ دیا. پہلی آیت میں تو انہیں یہ کہا کہ انہیں رخصت کر دو. دوسری آیت میں یہ کہا کہ اگر وہ اللہ اور اس کے رسول اور آخرت کی طلبگار ہے نا تو انہیں کہو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے بڑا اجر تیار کر رکھا ہے. تیسری آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اپنی بیویوں سے کہو یا نساء نبی میں یات من کنہ بفاحشۃ مبینہ، کہ اگر کوئی تم میں سے کھلم کھلا کوئی برائی کرے گی، کوئی فحاشی کرے گی، یضاعف لها العذاب ضعفین، تو انہیں دگنا عذاب دیا جائے گا. وکان ذلک علی اللہ یسیرا، اور یہ کام اللہ تعالیٰ کے لیے آسان ہے. یہاں پر جو ازواج مطہرات ہیں ان کی اہمیت کو بیان کیا جا رہا ہے. کچھ کے نبی کی جو بیویاں ہیں وہ کوئی عام ہستی نہیں ہے، وہ عام عورتوں جیسی نہیں ہے. ان کا جو درجہ ہے وہ اس طرح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ہر چیز کا دگنا عذاب اور دگنا ثواب رکھا ہے. اگر ایک عام عورت کوئی برائی کرتی ہے، بالکل اسی طرح کی کوئی برائی نبی کی بیوی کرے گی تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں انہیں دگنا عذاب دوں گا. عام عورت نے بھی وہی کام کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ازواج مطہرات ہیں انہوں نے بھی وہی کام کیا. تو ازواج مطہرات کو کتنا عذاب ملے گا؟ کتنا عذاب دیا جائے گا ازواج مطہرات کو؟ نبی کی بیوی کو دگنا، ان کو ڈبل عذاب ملے گا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ کام میرے لیے بڑا آسان ہے. پھر آگے کہا وَمَن يَقْنُتْ مِنْكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ، اور اگر کوئی تم میں سے اللہ اور اس کے رسول کی فرما بردار ہوگی، وَتَعْمَلْ صَالِحًا، نیک عمل کرے گی، نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مَرَّتَيْنِ، تو ہم انہیں دگنا اجر دیں گے. وہی کام ایک عام عورت نے کیا، وہی کام نبی کی بیوی نے کیا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہی کام اگر نبی کی بیوی کرے گی تو ہم اسے دگنا اجر دیں گے. وَأَعْتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا، ہم نے ان کے لیے باعزت روزی تیار کر رکھی ہے. اب جو بات میں نے بھی آپ کو بتائی کہ نبی کی بیویاں جو ہیں وہ عام عورتوں جیسی نہیں ہیں، وہی بات اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمائی یا نساء النبی لستن کاحد من النساء، اے نبی کی بیویوں تم عام عورتوں جیسی نہیں ہو. عام عورتوں جیسے تم بالکل نہیں ہو. ان اتقیتن، اگر تم پرہیزگار رہنا چاہتی ہو، فلا تخضعن بالقول، تو کسی غیر مرد کے ساتھ نرمی سے بات مت کیا کرو. جیسے ہمارے ہاں عورتیں
مردوں کے ساتھ ہنس کر بات کر لیتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو ہے یہ نبی کی بیویاں یہ عام عورتوں جیسی نہیں ہیں، وہ غیر مردوں کے ساتھ ہنس ہنس کر بات نہیں کریں گی. فَيَطْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ، ایسا نہ ہو کہ جو وہ مرد ہے جس کے ساتھ وہ ہنس کر بات کر رہی ہیں ان کے دل میں کوئی امید پیدا ہو جائے، وہ ان کے بارے میں کسی قسم کی کوئی غلط امید لگا کر بیٹھ جائے. وَقُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا، ان کے ساتھ دستور کے مطابق بات کیا. یعنی اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس کا مفہوم یہ ہے کہ اے پیغمبر کی بیویو، تم عام عورتوں جیسی نہیں ہو. اگر تم چاہتی ہو کہ تم پرہیزگار ہو تو کسی غیر مرد سے نرم لہجے میں بات نہ کیا کرو، تاکہ وہ شخص جس کے دل میں اگر کسی قسم کا کوئی مرض ہے، کوئی امید نہ پیدا ہو جائے. دستور کے مطابق بات کیا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو اکثر گھر پہ بھیج دیا کرتے تھے. صحابہ اکرام کو ازواج مطہرات کے پاس اگر کوئی کام ہوتا، کوئی چیز منگوانا ہوتی تو وہ گھر جاتے تھے اور جا کر ان سے بات کیا کرتے تھے. وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ، اور گھروں میں ٹھہری رہو. وَلَا تَبَرَّجْنَا تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَىٰ، اور زمانہ جاہلیت کی عورتوں کی طرح بناؤ سنگھار مت کرو. زمانہ جاہلیت میں خواتین زیورات پہن کر بازاروں میں بیٹھ جایا کرتی تھی، اپنی زبائش و رائش غیر مردوں کو دکھایا کرتی تھی اور اس میں فخر محسوس کیا کرتی تھی. مرد ان کے اوپر فکرے کستے تھے اور وہ اس میں خوش ہوتی تھی. اس بات کو فخر کا باعث سمجھا جاتا تھا. اللہ تعالیٰ کے حکم کا جو ہے یہ جو حکم ہے اس میں اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ جو عورت ہے اس کا اصل جو دائرہ عمل ہے، اس کا گھر ہے، اس کو اسی دائرے میں رہ کر اطمینان کے ساتھ اپنے فرائض سر انجام دینے چاہیے. اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ عورت جو ہے گھر سے باہر نہیں رہ سکتی، وہ قید ہو جاتی ہے یا وہ قید ہو گئی ہے یا وہ گھر سے باہر قدم ہی نہیں نکال سکتی. ایسا ہرگز نہیں ہے. اگر عورت حیا کے دائرے میں رہ کر، پردے میں رہ کر اپنے فرائض گھر کے کام یا دوسرے تعلیم حاصل کرنا، جابس کرنا، وہ کر سکتی ہے، لیکن پردے میں رہ کر. زمانہ یہاں پر جب کہا ہے نا تبرجنا تبرج الجاہلیۃ الاولیٰ، زمانہ جاہلیت کی عورتوں کی طرح بن سور کر نہیں، کیونکہ وہ عورتیں اپنے آپ کو نمایاں کرنے کے لیے بازاروں میں جا کر بیٹھ جایا کرتی. اور کہا نبی کی بیویوں واقعی الصلاۃ، تم نماز پڑھو، واتین الزکوٰۃ، تم زکوٰۃ دو، واتین اللہ و رسولہ، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. انما یرید اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ تو یہ چاہتا ہے لیذھب عنکم الرجس، تم سے شیطان نجاست کو دور کر دے. اہل بیت، اے اہل بیت، کہ اے اہل بیت، اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ تم سے اللہ تعالیٰ جو یہ نجاست ہے اس کو دور کر دے اور تمہیں پاک صاف کر دے. وَاذْكُرْنَا، اور ذکر کرو، ما یتلیٰ فی بیوتکن، جو آیات تمہارے گھروں میں پڑھی جاتی ہیں، من آیات اللہ، اللہ تعالیٰ کی، والحکمہ، اور دانائی کی باتیں. یہ جو تمہارے گھروں میں اللہ تعالیٰ کی آیات اور دانائی کی باتوں کا ذکر کیا جاتا ہے ان کو یاد کرو. ان اللہ کان لطیفا خبیرا، بے شک اللہ تعالیٰ باریک بین اور باخبر ہے. آیات کا مطلب بھی سمجھ آ گیا آپ کو؟ یس مس. اچھا، اب بچے میں آپ کو جو اہم آیات ہیں جو امتحانی نقطہ نگاہ سے، ویسے تو یہ ساری کی ساری آیات اہم ہیں. 5 سالہ پیپر میں جو آیت بار بار ریپیٹ ہوئی ہے، ایک تو یہ 28ویں آیت ہے، یہ والی بھی آئی ہے، یا نساء النبی من یأتی منکن بفاحشۃ مبینہ. ویسے تو آپ نے سارا کو اچھے سے یاد کرنا ہے، لیکن اس کو آپ ہائی لائٹ بھی کر لیں تاکہ آپ ان آیات کو اچھی طرح سے یاد کر لیں. وَقَرْنَا فِي بُیُوتِکُنَّ، یہ والی آیت. وَلَا تَبَرَّجْنَا تَبَرُّجَ الْجَاہِلِیَّةِ الْأُولَىٰ، بہت آسان آیت ہے. وَقَرْنَا، اور ٹھہری رہو، فی بیوتکن، اپنے گھروں میں. وَلَا تَبَرَّجْنَا تَبَرُّجَ الْجَاہِلِیَّةِ الْأُولَىٰ، اور زمانہ جاہلیت کی عورتوں کی طرح بناؤ سنگھار مت کرو.
बाकी मिन सलाता, नमाज पढ़ो, वातीन ज़काता, ज़कात दो, वातीन अल्लाह व रसूला, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो, क्योंकि अल्लाह ताला ये चाहता है कि तुमसे शैतानी निजासत को दूर कर दे। अब जो अल्फाज मायने हैं वो भी इसी में से हैं। जैसे आप ये देखें, तुरिदना, तुम चाहते हो, ये अंडरलाइन करते जाइए इन अल्फाज को। तुरिदना, तुम चाहते हो, तालीना, तुम आओ, मत्ते कुन्ना, मैं तुम्हें माल दूं, उसर्रे कुन्ना, मैं तुम्हें रुखसत कर दूं। ज़ैफ़ीन, दुगना, यसीरा, आसान, यकनुत, फरमा बरदारी करने वाला, जो फरमा बरदारी करेगा। रिज़्कन करीमा, बाइज्जत रोजी, काहदिन, अंडरलाइन कर रहे हैं ना आप लोग मेरे साथ साथ बच्चों? यस मिस। बेटे मेरे साथ साथ ना इन अल्फाज को अंडरलाइन करते जाएं। काहदिन का मतलब है की तरह। ये अल्फाज आपके जो पेपर में अल्फाज मायने भी आते हैं। अल्फाज मायने इस तरह दिए जाते हैं कि अल्फाज दे दिए जाते हैं और आपसे कहा जाता है कि इसका मतलब लिखें। एक लफ्ज दे दिया जाता है, उसके 4 ऑप्शन होते हैं, उनमें से एक ठीक होता है। उसका जवाब भी आप तभी दुरुस्त लिखेंगे जब आपको उसका मतलब आता होगा। अब वो अल्फाज मैं आपको अंडरलाइन करवा रही हूँ जो अल्फाज मायने पेपर में आ सकते हैं। काहदिन की तरह, इनत्तकैतुन्ना, अगर तुम अल्लाह से डरती हो। फयतमा, इसका मतलब है तमा या उम्मीद। कल्ब किसे कहते हैं? कल्ब, कल्ब का क्या मतलब है? राहत हासिल करना। कल्ब हमारा जिस्मानी उज़्व है एक, दिल, दिल, दिल को, दिल, कल्ब ही उनके दिल, ठीक है। वकरना फी बुयूतिकुन्ना, ये मैंने आपको निशान लगवा दिया था। करना का मतलब है ठहरी रहो। रिजसा का मतलब है नापाकी, ये बाकी सारे आपको आते हैं। किमना कायम, सलात का मतलब नमाज, ज़कात का ज़कात ही होता है। ततहीरा, पाक करना। बुयूतिकुन्ना, अपने घरों में। वल हिकमा, दानाई की बातें। लतीफ, अच्छा इसको, इस पूरे को आप अंडरलाइन करें। इन्नल्लाह काना लतीफन खबीरा, इस सारे को अंडरलाइन करें। ये आपका शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकता है। इन्नल्लाह काना लतीफन खबीरा का मफहूम बताएं। बेशक अल्लाह ताला बारीक बीन और बाखबर है। इसका मफहूम यह है कि अल्लाह ताला मालिक है, खालिक है, कुन कहकर इस कायनात का बनाने वाला है। वो इस दुनिया के छोटी सी चीज को लेकर बड़ी सी चीज, उसकी बारीकियों को जानता है, खबरदार है हर चीज से। ठीक है, अब आपको समझ आ गई है सबक की? यस मिस। अच्छे से समझ आई है? यस। अगर किसी बच्चे को कोई कंफ्यूजन हो, कोई आयत समझ ना आई हो तो आप मुझे बताएं, मैं आपको वो आयत दोबारा से पढ़ा दूं। आफ्ताब बेटा, आज तो आपको कोई मसला नहीं हुआ? आफ्ताब, आवाज नहीं आ रही आपको मेरी? ना मिस, कोई मसला नहीं हुआ। अच्छा, सब समझ, मिस नेट से ही। अच्छा ठीक है। आपने अच्छे से इसको याद करना है, और अगर आपको समझ नहीं आती तो कल के लेसन में आप मुझे बता सकते हैं, और अच्छे से इसको याद करना है। याद मिस करने के, आफ्ताब तो है ही नहीं। अच्छा वो चला गया, मीटिंग छोड़ गया? यस मिस। अच्छा चले, कोई नहीं, मैं उससे बाद में रब्ता करती हूँ। ठीक है, फिर अल्लाह हाफिज। अभी अल्लाह हाफिज नहीं करना, अभी मैं आपको इसको करती हूँ।